जी नाज़रीन, डॉक्टर ताहा नज़ीर आपसे मुखातिब है और मैं आपको अपने प्लेटफॉर्म पे खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आज जो पाकिस्तान के अंदर हालात हैं, जो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग जारी है, जो पाकिस्तान की अफवाज हैं, जो अदारे हैं, वो चाहे नामालूम क़ुव्वतें हों, चाहे खलाई मखलूक हो, ये लोग जो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग करने की कोशिश कर रहे हैं और इलेक्शन से फ़रार हासिल कर रहे हैं, और एक ऐसी हुकूमत जो पाकिस्तान के अंदर मकबूल भी नहीं है, जो एक रजीम चेंज के नतीजे में बरसर इक़्तिदार आई है, जो एस्टेब्लिशमेंट और फ़ौज के कंधों पे बैठ के पाकिस्तान पे मुसल्लत हुई है, उसको कायम रखने के लिए, उसको चलाने के लिए, दस्तूर और आइन की पामाली के लिए जो हमारे मसल्ह अदारे और एस्टेब्लिशमेंट कमिटेड है, उसके हवाले से हम आज फ़ैसला किया है। हम पाकिस्तान की तारीख़ के हवाले से बात करेंगे, पर्टिकुलरली हम पाकिस्तान की फ़ौज की तारीख़ की अस्करी तारीख़ के हवाले से बात करेंगे कि वो कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जिसकी बुनियाद पे हम वो बड़े बड़े मकासद हासिल नहीं कर सके जिसके लिए हमने पाकिस्तान इस्टेब्लिश किया था। हम कश्मीर को आज़ाद नहीं कर सके, अपनी माँ और बहनों को वो इज़्ज़त और वो जो अज़मत का मुकाम है वो नहीं दिला सके। आज भी वहाँ पे इंडियन फोर्सेस मौजूद हैं जो क़ुव्वत और ताकत की बुनियाद पे उन्होंने हमारी माँओं, बहनों, भाइयों और बुज़ुर्गों को ग़ुलाम बना के रखा हुआ है। हम देखते हैं कि अफ़गानिस्तान के साथ हमने दुश्मनी मोली, उनको नाराज़ किया, हमने कुफ़र की ताकतों से तो अल्हा किया, हमने उनकी तो मदद की, लेकिन हम मासूम और जो मसल्ला भी नहीं थे, जिनके पास बहुत ज़्यादा वसाइल भी नहीं थी, जिनके पास फ़ौजी ताकत भी नहीं थी, उनको हमने अल्लाह के रहम व करम पे छोड़ दिया। लेकिन हम जो सुपर ताकत थी, जिनके पास दौलत भी थी, जिनके पास एडवांस इक्विपमेंट्स भी थे, उनका साथ हमने दिया। हमने देखा कि बांग्लादेश इसी फ़ौज की वजह से हमसे अलग हो गया। आज भी वो बंगाली हमसे नाराज़ हैं। जिन माँओं और बहनों की वहाँ पे बेहुरमती हुई और वहाँ पे कत्ल व गारत बर्पा हुई, वो आज भी फ़ौज के जराइम को याद करके उनका गुस्सा मदम नहीं हुआ, बल्कि जमात इस्लामी के कई सारे ऐसे कायदीन को वो फांसी के फंदे पे चढ़ा रहे हैं। वो चाहे मुल्ला अब्दुल कादर हो और कई सारे ऐसे वहाँ पे जमात इस्लामी के अकाबरीन हैं जिनको उन्होंने फांसी दी। तो मैं समझता हूँ कि इस एतबार से शायद जमात इस्लामी ने पाकिस्तान का साथ दिया, इस्लाम का साथ दिया, उन्होंने फिर भी इस मुल्क की हुर्मत को कायम रखा। लेकिन पाकिस्तान फ़ौज वहाँ पे नाकाम होके, वहाँ पे कैदी होके लौटी। तो इसकी क्या वजह है? इसकी डेफ़िनेटली कई सारी वजूहात हो सकती हैं। बलोच हमसे नाराज़ हैं और हम ये भी देखते हैं कि पाकिस्तान के अंदर एक पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी भी मौजूद है, और कई सारे ऐसे महरक़ात हैं जिन्होंने हमें डिक्टेट किया, जिन्होंने हमें ड्राइव किया कि हम पाकिस्तान की फ़ौज की तारीख़ का मतालिया करें, उसको रिव्यू करें कि तारीख़ी एतबार से फ़ौज के अंदर कौन से ऐसे पहलू हैं, कौन से ऐसे अनासर हैं, कौन सी ऐसी तराकीब हैं या प्रोटोकॉल्स हैं कि जो इन्हें इस चीज़ पे आमादा नहीं करते वो कि पाकिस्तान की आज़ादी की तकमील करें, इस कौम को आज़ाद करें और इसकी इंजीनियरिंग करने का जो जज्बा है या इरादा है उसको छोड़ दें। हम देखते हैं जब ब्रिटिशर आए, जब यहाँ पे बरतानवी लोग आए, या हम देखते हैं कि बर्र-ए-सगीर में जब गोरे आए तो वो ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम से आए। तो वो किसी मज़हब की तबलीग के लिए नहीं आए, वो किसी फ़िक्र और किसी नज़रिए की बुनियाद पर नहीं आए, वो सिर्फ़ और सिर्फ माशी मफादात और कारोबारी नुक्ता नज़र से बर्र-ए-सगीर में आए। उनके पास क्योंकि कोई पैगंबर भी नहीं है और उनके पास कोई आसमानी किताब और कलाम भी नहीं है और कोई फ़िक्र और नज़रिया भी नहीं है, तो उनका सिर्फ़ और सिर्फ जो मरकज़ था, महवर था, यहाँ पे मफादात, माली मफादात इकट्ठे करना था और हुकूमत और सल्तनत की वुसअत उनका मतलूब था। और वो सियासी फ़ौजी एतबार से यूके की सल्तनत को बढ़ाना चाहते थे, उनकी हदूद को वसी करना चाहते थे। इसी एम्बिशन के साथ वो बर्र-ए-सगीर में आए। 1851 में यूं ही ईस्ट इंडिया कंपनी ने 3 प्रेसिडेंसीज़ कायम की, क्योंकि उन्हें कारोबारी सतह पे अपने कारोबार को सेफ़ करने के लिए, उसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए, उसकी प्रोटेक्शन के लिए उन्हें फ़ौजी तसल्लुत भी चाहिए था, उन्हें अस्करी सपोर्ट भी चाहिए थी। तो उन्होंने अपने सियासी क़ुव्वत को, अपनी हुकूमत को, अपनी सल्तनत को कायम रखने के लिए, अपने इक़्तिदार को मज़बूत करने के लिए
فوجی اعتبار سے بھی عسکری اعتبار سے بھی انہوں نے 3 بڑی بڑی چھاؤنیاں قائم کی. ایک بنگال کی پریزیڈنسی تھی، جو دوسری بمبے کی پریزیڈنسی تھی، اور تیسری مدراس کی پریزیڈنسی تھی. یہ 3 پریزیڈنسی تھی جو فوجی اعتبار سے اس برٹش امپائر کو یا ان کی سلطنت کو پروٹیکٹ کرتے تھے. لیکن پھر بھی جو مسلمانوں میں اسلام میں ایک حریت کا جذبہ موجود ہے، کیونکہ ہم ایک اللہ کی ربوبیت کو مانتے ہیں، صرف ایک ہی نبی کی غلامی کا کلاوہ اپنے گلے میں ڈالتے ہیں، تو اس لیے اسلام کے مزاج میں حریت ہے، آزادی ہے اور جفاکشی ہے. ہمارے مزاج میں بغاوت ہے. تو اس لیے مسلمانوں نے اور دوسری قوموں نے بر صغیر میں بغاوت کی. 1847 میں تحریک آزادی برپا ہوئی، جو ان لکیلی ٹیپو سلطان کی شکست کے بعد ناکام ہوئی. جب وہ جدوجہد آزادی تحریک آزادی ناکام ہوئی تو پھر انگریزوں نے ایک ملٹری یہاں پہ قائم کی، جس کو برٹش انڈین آرمی کے نام سے جانا جاتا ہے. اور یہ ایک سب ڈویژن تھی، ایک ایکسٹینشن تھی، برٹش آرمی کی ایکسٹینشن تھی. اور انہوں نے جب یہ برٹش انڈین آرمی یہاں پہ قائم کی تو انہوں نے لوکل لوگوں کو غلام بنانے کے لیے لوکل باشندوں کو ہی ہائر کیا. تو گویا لوہے کو کاٹنے کے لیے انہوں نے لوہے ہی کا استعمال کیا. لیکن کب تک وہ غلامی میں رکھ سکتے تھے مقامی لوگوں کو؟ آخر کار اللہ کا بھی اصول یہ ہے کہ ایک وقت اور زمانے کے بعد یہاں پہ دنیا کے حالات بدلتے ہیں. جو دنیا کی امامت ہے وہ ایک قوم کے بعد دوسری قوموں کے سپرد ہوتی ہے. یہاں پہ بھی حالات بدلے. ہٹلر نے برٹش کی کمر توڑی اور یہاں پہ لوگوں نے پھر آزادی کے نعرے لگانے شروع کیے. تو 14 اگست 1947 کو پاکستان بنا اور 15 اگست 1947 کو انڈیا مارچ وجود میں آیا. ان کے فوجی اثاثے تقسیم ہوئے. 64% انڈیا کے پاس چلے گئے اور 36% جو اثاثے تھے وہ پاکستان کے پاس آ گئے. تو یہ جو فوجی اثاثے تھے یہ 3 طرح کے تھے. وہ چاہے ایئر فورس کے تھے، نیوی کے تھے یا بری تھے، مطلب جو ملٹری ہے، آرمی ہے، آرٹلری ہے، آرمرڈ ہے، ان ساری ڈویژن کے پاس بھی اثاثے آئے. وہ اس کوالٹی یا معیار کے نہیں تھے کہ جس سے ایک مضبوط فوجی طاقت اسٹیبلش ہو سکتی. لیکن پھر بھی پاکستان کے اندر ڈومینین آف پاکستان آرمی اسٹیبلش ہوئی، رائل پاکستان نیوی اسٹیبلش ہوئی، اور تیسرا جو فوج تھی وہ رائل پاکستان ایئر فورس اسٹیبلش ہوئی 1947 میں. اور یہ 3 ادارے قائم ہوئے. لیکن ادارے تو قائم ہو گئے لیکن ان کا مزاج وہی تھا. وہ کون سا مزاج تھا؟ وہ ایسٹ انڈیا کمپنی کا والا مزاج تھا. آج بھی ہم دیکھتے ہیں کہ وہ مزاج ان میں نکلا نہیں ہے. وہ مزاج آج بھی آپ کو نظر آتا ہے. وہ پاکستانی قوم کو وہ بلڈی سیولین کے نام سے یاد کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہ کیڑے مکوڑے ہیں. اور آج بھی پاکستان آرمی پاکستان کی قوم کو غلاموں کی طرح ٹریٹ کرتی ہے. وہ یہی سمجھتے ہیں کہ ہم پاکستانی فوج کے دشمن ہیں اور انہوں نے ہمیں اسی طرح اردلی اور اسی طرح ہمیں بٹ مین بنا کے رکھنا ہے جس طرح انہیں برٹش آرمی چھوڑ کے گئی تھی. اگرچہ برٹش آرمی میں آپ دیکھیں یا امریکن فورسز میں آپ دیکھیں، وہاں پہ آپ کو زیادہ اچھی انسانیت نظر آئے گی، انسانیت کی قدر نظر آئے گی. لیکن پاکستان کی آرمی کے اندر آج بھی وہی غلامانہ ذہنیت موجود ہے. وہ انسان کو روبوٹ کی طرح استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں، غلاموں کی طرح استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جو اگرچہ اخلاقیات کے بھی منافی ہے، اسلام کے اور شریعت کے بھی منافی ہے. تو ان ساری باتوں کا، ساری چیزوں کا حل کیا ہے؟ اس کا حل یہ ہے کہ ہم وفا کریں. کس چیز کی وفا کریں؟ اللہ کے ساتھ جو وعدہ کیا ہے اس کو ہم وفا کریں. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. ہم نے پاکستان بنایا تھا اسلام کے نام پہ، تو یہاں پہ ضرور اسلام کا نفاذ ہونا چاہیے. ہمارے جو پاکستان کی آرمی ہے اس کا موٹو ہی ایمان، تقوی اور جہاد ہے. لیکن جب آپ ایمان سے بھی خالی ہو جائیں، جب آپ میں تقوی بھی باقی نہ رہیں، جب آپ جہاد کی بھی نیت نہ کریں، تو پھر کس طرح سے آپ ایک مضبوط آرمی بن سکتے ہیں؟ اگرچہ ہمیں پتہ ہے کہ پاکستان کی فوج حجم اور سائز کے اعتبار سے دنیا کی 6ٹھی بڑی فورس ہے اور یہ طاقت کے اعتبار سے دنیا کی 7ویں مضبوط ترین فوج ہے. لیکن پھر بھی میں سمجھتا ہوں کہ ہم کشمیر لینے میں آج بھی ناکام ہیں. ہم بنگلہ دیش کو کھو دیا، ہم بلوچستان میں بھی کامیاب نہیں ہو سکے. ہم پاکستان کے اندر دیکھتے ہیں کہ سیاسی سٹیبلٹی بھی اسٹیبلش نہیں ہو سکی. وہاں پہ معاشی اعتبار سے بھی اس طرح کے پروجیکٹ سکسیسفل نہیں ہو سکے. اگرچہ کئی سارے میدانوں میں ہم نے بڑے نمایاں
کا کارنامے انجام دیے، لیکن پھر بھی کئی سارے ایسے پہلو، کئی سارے ایسے میدان اور کئی سارے ایسی ڈومینز ہیں جہاں پہ اس چیز کی ضرورت ہے کہ وہاں پہ بھی ترقی اور خوشحالی اور امن و سلامتی کا پرچار ہو۔ تو آخری بات کر کے آپ سے میں اجازت چاہوں گا۔ ٹھیک ہے، برٹش آئے، انہوں نے یہاں پہ سسٹم بھی اسٹیبلش کیا، ڈائنامکس اور مکینکس بھی یہاں پہ بنائے، لیکن ان کے پاس کوئی فکر نہیں تھی، ان کے پاس کوئی نبی نہیں تھا، ان کے پاس قرآن جیسی بہترین کتاب نہیں تھی، لیکن ہمارے پاس تو سب کچھ ہے۔ ہماری تو طاقت جو ہے وہ اندھی نہیں ہے، وہ بے فکر نہیں ہے، وہ کسی نظریے کی غلام نہیں ہے، ہم ایک نظریہ اور ایک فکر کے غلام ہیں۔ تو اس لیے پاکستان کو بھی ضرور قانون اور آئین کی پاسداری کرنی پڑے گی، انہیں بھی شریعت کا تابع ہونا پڑے گا، انہیں بھی پاکستان قائم ہوتے ہوئے جو ہماری ماں اور بہنوں نے قربانیاں دیں، جو معصوم بچے قربان ہوئے، ان قربانیوں کی لاج رکھنی پڑے گی، اپنے آپ کو آئین، قانون اور شریعت کے تابع کرنا پڑے گا۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، ہم ایک اللہ کی غلامی کو قبول کرتے ہوئے اللہ کی شریعت کو اور اپنے نبی کی غلامی کو، اس کے نظام کا نفاذ یہاں پہ